আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিহিল আমিন আম্মা বাদ। মুহতারাম নাজরীন, পয়দাইশ সে লেকর মৌত তক, মৌত সে লেকর কিয়ামত তক, ইস তাল্লুক সে হাম সুনতে আ রহে হ্যায় কি পয়দাইশি মারাহিল ক্যা হ্যায়, ওলাদত কা মামলা ক্যা হ্যায়, বচ্চা জব পয়দা হো জায়ে তো কিন কিন চিজো কে বারে মে ধ্যান রাখনা হ্যায়, কিন কিন চিজো কা খেয়াল করনা হ্যায়। আগর বচ্চি কি পয়দাইশ হো তো খুশ হোনা চাইয়ে, গমগিন নাই হোনা চাইয়ে। উমুমান বচ্চিও কি ওলাদত কে বাদ লোগ নারাজগি কা ইজহার করনে লাগতে হ্যায়, ইয়ে এক মুসলমান কা সেবা নাই হ্যায়, ইয়ে এক মুমিন কা সেবা নাই হ্যায়। বচ্চিও কি পয়দাইশ পর নারাজগি কা ইজহার করনা ইয়ে তো জমানায়ে জাহিলিয়ত কা জহন হ্যায়। আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা মক্কা কি হালত কো বয়ান ফরমাতা হ্যায় কি মক্কে মে ঔরতো কে তাআল্লুক সে মক্কা ওয়ালো কা ক্যা নজরিয়া থা নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কি বেয়সত সে পহলে। সূরাতুন নাহল কে আন্দর আল্লাহ তাআলা ফরমাতা হ্যায়, ওয়া ইযা বুশিরা আহাদুহুম বিল উনসা যাল্লা ওয়াজহুহু মুসওয়াদ্দান ওয়া হুয়া কাযীম ইয়াতাওয়ারা মিনাল কওমি মিন সূই মা বুশিরা বি আয়ুমসিকুহু আলা হুনিন আম ইয়াদুসুহু ফিত তুরাব আলা সাআ মা ইয়াহকুমুন। জব উনমে সে কিসি কো খুশখবরি দি জাতি কি লড়কি হুই হ্যায়, যাল্লা ওয়াজহুহু মুসওয়াদ্দান ওয়া হুয়া কাযীম, চেহারা সিয়াহ হো জাতা, অন্দর অন্দর সে ঘুটনে লাগতা গুসে কে মারে। ইয়াতাওয়ারা মিনাল কওমি মিন সু, বচ্চি পয়দা হো যায়ে তো বচ্চি কা বাপ আপনে আপ কো ইতনা জলীল সমজতা থা, ইস কদর রুসওয়াই আপনে লিয়ে জানতা থা কি লোগো সে ছুপতা থা, লোগো সে ছুপতা রাতা থা, ওর ইয়ে সোচতা থা কি আয়ুম সি কুহু আলা হুন আম ইয়াদুসুহু ফিত তুরাব, কে ইস বচ্চি কো জিন্দা রহনে কা হক দে দেন ওর খুদ জিল্লত ও রুসওয়াই কো বরদাশত করতে হুয়ে জিন্দগি গুজারেন, ইয়া ফির আগর ইজ্জত কে সাথ জিন্দগি গুজারনি হ্যায় তো ইস বচ্চি কো জিন্দা দফনা দেন। ইয়ানি বচ্চি পয়দা হো যায়ে তো বাপ ইয়ে সমজতা থা কি আগর ইয়ে বচ্চি জিন্দা রহেগি তো মে জলীল হো যাউঙ্গা, রুসওয়া হো যাউঙ্গা, মেরি ইজ্জত খতম হো যায়েগি। ওর আগর রুসওয়াই কো আপনে সে দূর করনা হ্যায় তো বচ্চি কো জিন্দা দফনা দেনা হ্যায়, দরগোর কর দেনা হ্যায়। তো বচ্চি কি ওলাদত কে ওয়াক্ত খুশি কা ইজহার হোনা চাহিয়ে, না কি আদমি নারাজ হো। লোক উমুমান নারাজ হো জাতে হ্যায়, মাশা আল্লাহ কিতনে এসে লোক হ্যায় আলহামদুলিল্লাহ জিনকে ইয়াহাঁ বচ্চি কি পয়দাইশ হোতি হ্যায় তো খুশ ভি হোতে হ্যায়। ইসলিয়ে কি চাহে বচ্চা কা মামলা হো চাহে বচ্চি কা মামলা হো, বচ্চা দেনে ওয়ালি জাত ভি আল্লাহ কি হ্যায় ওর বচ্চি দেনে ওয়ালি জাত ভি আল্লাহ কি হ্যায়। আল্লাহ কে রসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সে দেখতে হ্যায় কি ক্যা সাবিত হ্যায় বচ্চিও কে তাল্লুক সে। হাদিস ওয়ানিল মুগীরাত ইবনে শুআবা তা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ক্বাল ক্বালা রাসূলুল্লাহি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ইন্নাল্লাহ হারামা আলাইকুম উকুকাল উম্মাহাত ওয়া ওয়াদাল বানাত ওয়া মানআ ওয়াহাত ওয়া কারিহা লাকুম ক্বিল ওয়া ক্বাল ওয়া কাসরাতাস সুআল ওয়া ইযাআতাল মাল, রাওয়াহুল বুখারী ফি কিতাবিল ইসতিকরাদ। বুখারী শরীফ কি হাদিস হ্যায়, রাবি হাদিস হযরত মুগীরা বিন শুআবা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু হ্যায়। ও ফরমাতে হ্যায় কি আল্লাহ কে রসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ফরমায়া, ইন্নাল্লাহ হারামা আলাইকুম উকুকাল উম্মাহাত, আল্লাহ তাবারক ওয়া তাআলা নে হারাম করার দিয়া হ্যায় তুম পর কে তুম মা বাপ কি না ফরমানি করো, ইয়ানি মা বাপ কি না ফরমানি করনা হারাম হ্যায়। ওয়া ওয়াদাল বানাত, লড়কিও কো জিন্দা দফনা দেনা, লড়কিও সে জিন্দগি কা জিনে কা হক ছিন লেনা, লড়কিয়ো কো জিন্দা দফন কর দেনা, ইস আমল কো আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা নে হারাম করার দিয়া হ্যায়। ওয়া মানআ ওয়া হাত, আপনা হক পুরা পুরা লেনা, দূসরো কা হক না দেনা, ইস চিজ কো ভি আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা নে হারাম করার দিয়া হ্যায়। ওয়া কারিহা লাকুম কিল ওয়া ক্বাল, কিল ওয়া ক্বাল সে আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে মানা ফরমায়া, না পসন্দ ফরমায়া কিল ওয়া ক্বাল কো, বিলা ওয়াজহ বাতে করতে রহনা, বিলা সবব বেফায়দে কি বাতো মে পড়ে রহনা, ইস চিজ সে আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে মানা ফরমায়া।
وَكَثْرَتَ السُّوَال، کثرتِ سوال سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. وَإِذَاعَتَ الْمَال، مال کو ضائع کرنے سے، مال کو برباد کرنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ناپسند فرمایا ہے. تو جن چیزوں کی حرمت اس حدیث سے ثابت ہے ان میں سے وَوَعَدَ الْبَنَاتِ، لڑکیوں کو زندہ درگور کرنا حرام ہے شریعت اسلامیہ کے اندر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث سے مکے کی حالت مزید اجاگر ہو جاتی ہے، سامنے آ جاتی ہے کہ مکے میں کیسی حالت تھی بعثت نبوی سے پہلے عورتوں کے تعلق سے. وعن عمر فی قوله وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ جاء قيس بن عاصم الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله اني وعدت ثمانية بنات لي في الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتق عن كل واحدة منهن رقبة. فقال اني صاحب ابل. فقال وانحر عن كل واحدة بدنا. عجیب معاملہ تھا عورتوں کے تعلق سے، لڑکیوں کے تعلق سے مکہ والوں میں عجیب ذہن بیٹھا ہوا تھا، عجیب سوچ ان کے اندر تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس آیت کے تعلق سے سورہ تکویر میں، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب زندہ گاڑی ہوئی، لڑکی سے پوچھا جانا ہے، سوال کیا جانا ہے، بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، کس گناہ کی وجہ سے انہیں قتل کیا گیا تھا. جب یہ معاملہ سامنے آیا، جب یہ آیت اتری، ایک صحابی قیس بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور بڑا ہی دردناک اپنا واقعہ بیان فرماتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انی وعدت ثمانیہ بنات لی فی الجاہلیہ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسلام قبول کرنے سے پہلے میں نے تو بہت بڑا جرم کیا ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک نہیں، دو نہیں، آٹھ آٹھ بیٹیوں کو میں نے زندہ دفنا دیا ہے. کتنا عجیب معاملہ تھا، آٹھ آٹھ بچیوں کو میں نے زندہ دفن کر دیا ہے زمانہ جاہلیت میں. کتنا خطرناک ماحول تھا، لڑکیوں کو مکہ میں جینے کا حق نہیں تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں اور لڑکیوں کو جینے کا حق دیتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن لینے کے بعد فرماتے ہیں آتق ان کل واحدۃ منہن رقبہ، ہر لڑکی کے بدلے ایک غلام کو آزاد کرو. کہتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہاں سے غلام، میں تو اونٹ والا ہوں، میرے پاس اونٹ ہیں. کہتے ہیں اگر معاملہ ایسا ہے، وَنْحَرْ عَنْ كُلِّ وَاحِدَةٍ بَدَنَا، تو ایسا کرو کہ ہر لڑکی کے بدلے ایک اونٹ کو قربان کرو. یہ مکے کی حالت تھی. تو لڑکی کی پیدائش ہو جائے تو غمگین ہو جانا، ناراض ہو جانا، الٹی سیدھی باتیں کرنے لگنا، اول فول بکنا، یہ ایک مومن کا شیوا نہیں ہے، ایک مسلمان کا شیوا نہیں ہے. کچھ تو اتنے نادان ہیں کہ اپنی بیوی سے ناراض ہو جاتے ہیں کہ لڑکی پیدا ہوئی ہے. ایسا لگتا ہے کہ بیوی نہیں، بیوی ہی کے حق میں ہے لڑکا پیدا کرنا اور لڑکی پیدا کرنا. اس قدر نادان ہے ہمارے مسلمان بھائی کہ اگر لڑکی پیدا ہو جائے تو شوہر بیوی سے بات کرنا بند کر دیتا ہے. خاندان والے، شوہر کے خاندان والے اس عورت سے ناراضگی کا اظہار کرنے لگتے ہیں، ساس اول فول بکنے لگتی ہے، منحوس ہے، نحوست ہمارے گھر میں آ گئی ہے، وغیرہ وغیرہ. میرے بھائیو، اولاد دینا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، لڑکا دینا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، لڑکی دینا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اس میں بیوی کا کیا قصور ہے، اس میں عورت کا کیا قصور ہے؟ وہ تو بیچاری بڑی مشکل سے جنی ہے، بڑی پریشانیاں اٹھاتے ہوئے پیدا کی ہے. سہارا دینا چاہیے، دلاسا دینا چاہیے، لیکن کتنے ایسے گھر ہیں اور کتنے ایسے گھروں میں ایسے ایسے نادان لوگ پڑے ہوئے ہیں کہ بچی پیدا ہو جائے تو عورت کو برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں. نہیں، بچی کی پیدائش پر ناراض ہونا یہ ایک مسلمان کا عمل نہیں ہے، ایک مومن کا شیوا نہیں ہے، یہ تو زمانہ جاہلیت کا ذہن ہے. ہم تو مسلمان ہیں ماشاءاللہ، تو بچی کی پیدائش کے وقت خوش ہونا چاہیے، نہ کہ ناراض. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
بچیوں کی ولادت پر فضیلت کو بیان کیا ہے. بچیوں کی ولادت پر, جن کے یہاں بچیاں ہوں اور بچیوں کو خوشی خوشی وہ پالے, شریعت کے مطابق پالے, تو ان کی یہ فضیلت ہے, یہ فضیلت ہے, ان کا یہ مقام ہے. لڑکوں کے تعلق سے شاید آپ کو کوئی ایسی حدیث نہیں ملے گی کہ جن کے یہاں لڑکا پیدا ہو ایسا کرے ویسا کرے لڑکیوں کے مقابلے میں, یہ مقام ہے وہ مقام ہے. نہیں, بچیوں کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین حدیث ہیں کہ بچی کی پیدائش کے وقت خوش نہیں ہونا چاہیے, بلکہ یہ تو بچی اگر پیدا ہوئی ہے تو یہ جنت میں جانے کا ذریعہ ہے. جو بچی ماں باپ کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنے, اس بچی کی وجہ سے ناراضگی مول لینا, یہ کیسی بات ہے. حدیث وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من آل جاریتین حتی تبلغ جاء یوم القیامت انا وہو وضم اصابعہ, رواہ مسلم فی کتاب البر والصلہ. مسلم شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ لوگ جو ناراض ہو جاتے ہیں بچیوں کی ولادت کے وقت, بیوی سے ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں, وہ سنیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں کیسی کیسی فضیلت ہے باپ کے لیے, بچیوں کی پرورش کرنے والوں کے لیے, کہ بچی کی پرورش شریعت کے مطابق کرے, سنت کے مطابق کرے. معاملہ کیا ہوگا؟ من آلہ جاریتین, جو دو بچیوں کی پرورش کرے, دو بچیوں کی دیکھ بھال کرے, حتیٰ تبلغا, یہاں تک کہ دونوں بچیاں بلوغت تک پہنچ جائیں, جا یوم القیامت انا وہوا وضم اصابعہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں انگلیاں ملا کر کے فرمایا قیامت کے روز دو بچیوں کی پرورش کرنے والا میرے ساتھ اس طرح سے ہوگا جس طرح سے دونوں انگلیاں آپس میں ملی ہوئی ہیں. کتنا اہم معاملہ ہے, کس قدر فضیلت ہے بچیوں کی پرورش کرنے پر. کیا یہ فضیلت بچوں کے تعلق سے ہے؟ اور ایک حدیث وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان له ثلاث بنات او ثلاث اخوات فاتق اللہ واقام علیہن کان معی فی الجنت ہاکذا, رواہ احمد فی مسندی. مسند احمد کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان لہ ثلاث بنات او ثلاث اخوات, جن کی تین بچیاں ہوں یا پھر جن کی تین بہنیں ہوں, فاتق اللہ, بچیوں کے تعلق سے, تین بچیوں کے تعلق سے, تین بہنوں کے تعلق سے اللہ سے ڈرتا ہو, یعنی شریعت کے مطابق پرورش کرتا ہو, تین بچیوں کو یا پھر تین بہنوں کو اپنے اوپر بوجھ نہ سمجھتا ہو, بلکہ شریعت کے مطابق پرورش کرتا ہو, جس طرح سے کھلانے پلانے میں ایک آدمی ان سب کے لیے بھی کوشش کرتا ہو, وَأَقَامَ عَلَيْهِنَّ پورا خیال رکھتا ہو, معاملہ کیا ہوگا؟ کَانَ مَعِيَ فِي الْجَنَّةِ هَاكَذَا, یہاں پر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم انگلیاں ملا کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ وہ جنت میں میرے ساتھ اس طرح سے ہوگا جس طرح سے کہ یہ انگلیاں آپس میں ملی ہوئی ہیں. کتنا اہم معاملہ ہے, کتنی فضیلت ہے بچیوں کی پرورش کرنے پر. بچیاں آڑ ہیں جہنم سے بچنے کے لیے, یہ بچیاں آڑ ہیں جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے. اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے. حدیث وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت دخلت امرأة معها ابنتان لها تسأل فلم تجد عندي غير التمرة فاتتها اياها فقسمتها بين ابنتيها ولم تاكل منها ثم قامت فخرجت فدخل النبي صلى الله عليه وسلم فاخبرته فقال النبي صلى الله عليه وسلم من ابتلي من هذه البنات بشيء كن له سترا من النار. راوی حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. وہ فرماتی ہیں کہ ایک عورت دو بچیاں لے کر کے میرے دروازے پر آتی ہیں سوال کرنے کے لیے, مانگنے کے لیے.
دستے سوال دراز کرتی ہیں۔ کہتے ہیں جب وہ عورت میرے دروازے پر دو بچیوں کو لے کر کے آتی ہے، فلم تجد عندی غیر تمرا، کہتے ہیں کہ میرے گھر میں کھجور کے علاوہ، ایک کھجور کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی یہ حالت ہے۔ کہتے ہیں جب وہ عورت آتی ہے دو بچیوں کے ساتھ مانگنے کے لیے، سوال کرنے کے لیے، سوال کرتی ہے، میں نے جو ایک کھجور میرے گھر میں موجود تھی، میں نے اس کھجور کو اٹھا کر کے اس عورت کے حوالے کر دیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، فقسمتھا بین بناتیہ، اس کھجور کو اس عورت نے دو ٹکڑا کیا، ایک ٹکڑا ایک بچی کو دے دیا، دوسرا ٹکڑا دوسری بچی کو دے دیا۔ بڑا تعجب ہوا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ ایک ٹکڑا کھجور کا ایک ٹکڑا ایک بچی کو دیا، دوسرا ٹکڑا دوسری بچی کو دیا، ولم تاکل منہا، عورت نے اس میں سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ دوسری حدیث کے حوالے سے کہ تین کھجوریں تھیں، ایک کھجور ایک بچی کو دیا اور ایک کھجور اور ایک بچے کو دیا، دونوں بچیوں نے جب کھجور کو کھا لیا، جب وہ ماں کھجور کھانا چاہ رہی تھی، دونوں بچیاں پھر مطالبہ کرنے لگی کہ یہ کھجور مجھے دے دیجئے، یہ کھجور مجھے دے دیجئے۔ ماں نے کھجور کو دو ٹکڑا کیا، ایک ٹکڑا ایک بچی کو دے دیا، دوسرا ٹکڑا دوسری بچی کو دے دیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ ماجرا بڑا عجیب لگا۔ کہتی ہیں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہنچتے ہیں، فاخبرتہ، سارا واقعہ میں نے بتلا دیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک عورت آئی تھی دو بچیوں کے ساتھ میرے گھر میں ایک کھجور، میں نے اس کھجور کو جو میرے گھر میں جو کھجور تھی اس کھجور کو میں نے اٹھا کر کے اس کے حوالے کر دیا، اور ایسا ایسا معاملہ پیش آیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من ابتلی من هذه البنات بشيء كن له سترا من النار، کہ ان بچیوں کے ذریعے سے اس دنیا کے اندر جو آزمائی جائے، جو عورت آزمائی جائے یا پھر جو لوگ آزمائے جائے، بچیوں کی وجہ سے آزمائش میں ڈالا جانا اس دنیا کے اندر، اس کا معاملہ کیا ہوگا، اس کا ثواب کیا ہوگا، اس کا فائدہ کیا ہوگا۔ کن لہ سترم من النار، یہ بچیاں آڑے آ جائیں گی، ایسے ماں باپ جہنم میں نہیں جائیں گے جو بچیوں کی تربیت کرتے ہیں اور جو بچیوں کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرتے ہیں۔ کن لہ سترم من النار، یہ بچیاں جہنم کے لیے آڑے آ جائیں گی، ماں باپ جنت میں جائیں گے۔ تو بچی کی ولادت پر ناراض نہیں ہونا چاہیے، اور بچی کی پرورش شریعت کے مطابق ہونی چاہیے، اس کے فضائل بہت زیادہ ہیں شریعت اسلامیہ کے اندر، جنت کے حقدار ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بالکل جنت میں ایسے لوگ ہوں گے جو بچیوں کی تربیت کرتے ہیں، بچیوں کو بوجھ نہیں سمجھتے ہیں، اور بچیوں کی ولادت پر ناراض نہیں ہوتے ہیں، بلکہ شریعت کے مطابق ان کی پرورش کرتے ہیں۔ پیدائش کے بعد ایک مرحلہ آتا ہے نام رکھنے کا، کہ نام کیا رکھیں، نام کیسا ہو، تو نام صحیح ہونا چاہیے، نام درست ہونا چاہیے، ایسے نام ہو جن کے معنی اچھے ہوں، جن کے معنی درست ہو، غلط معنی جن ناموں سے نکلتے ہوں، شرک کی بو محسوس ہو، ایسے ناموں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یہاں تک کہ اگر کسی کا نام غلط رکھا گیا ہے تو اس نام کو بدل دینا چاہیے، جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چند حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث، وعن ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، ان احب اسمائکم الی اللہ عبد اللہ وعبد الرحمن، رواہ مسلم فی کتاب الادب، مسلم شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان احب اسمائکم الی اللہ عبداللہ وعبد الرحمن، تمہارے ناموں میں سے جو نام اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے، جو نام اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہے، وہ عبداللہ ہے اور عبد الرحمن ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو اچھے اچھے نام ہیں، ان کے ساتھ لفظ عبد لگا کر کے رکھے، عبداللہ، عبد الرحمن، عبد الرحیم وغیرہ۔ اسی طرح سے نام کا معنی اگر غلط ہے، نام کا معنی اگر غلط ہے تو نام کو بدل دینا چاہیے۔ کیوں؟ ناموں کا اثر زندگی میں ہوتا ہے،
نام کا معنی اگر غلط ہے تو اس نام کو بدل دینا چاہیے. کیوں؟ نام کا اثر, غلط نام کا اثر, نام کے غلط معنی کا اثر زندگی میں ہوتا ہے. حدیث وعن ابن المسیب عن ابیہ ان اباہ جاء الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال ما اسمک قال حزن قال انت سہل قال لا اغیر اسما سمانیہ ابی قال ابن المسیب فما زالت الحزونۃ فیما بعد. رواہ البخاری فی کتاب الادب. بخاری شریف کے اندر یہ حدیث اسی طرح سے موجود ہے. راوی حدیث حضرت سعید بن مسیب رحمہ اللہ, وہ کہتے ہیں کہ ان کے دادا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما اسمک, نام کیا ہے؟ کہتے ہیں حزن, میرا نام حزن ہے. حزن کا معنی سختی ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب جواب دیتے ہیں کہ میرا نام حزن ہے جس کا معنی سختی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت سہل, آج سے آپ کا نام سہل ہے جس کا معنی نرمی آسانی. جواب دیا کہ لا اغیر اسمن سمانیہ ابی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے باپ نے, میرے باپ نے میرا نام حزن رکھا ہے اور آپ میرا نام سہل رکھ رہے ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے باپ نے جو نام رکھا ہے میں اسی نام کو باقی رکھوں گا, برقرار رکھوں گا, میں اپنا نام چینج نہیں کروں گا, میں اپنا نام نہیں بدلوں گا. نام نہیں بدلا, نام حزن نہیں رہا. حضرت سعید ابن المسیب رحمہ اللہ فرماتے ہیں فما زالت الحزونۃ فینا بعد, ہمارے خاندان میں کافی دنوں تک, کافی دیر تک سختی چلتی رہی, مصیبتوں کا سامنا خاندان والوں کو کرنا پڑا. یعنی نام اگر غلط ہو تو صرف اس کا اثر نام والے پر نہیں ہوتا ہے بلکہ خاندان پر بھی ہوتا ہے. غلط نام کا اثر خاندان پر بھی ہوتا ہے. لہذا نام رکھتے وقت دھیان دینا چاہیے کہ نام جو رکھ رہے ہیں وہ نام کا معنی صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے, کہیں معنی ایسا تو نہیں ہے جو معنی غلط ہے, جس سے رب کی رحمتیں دور ہونے کے معنی نکلتے ہوں. اگر ایسا ہے اور نام رکھ لیا ہے تو نام بدل دینا چاہیے, یا پھر نام رکھنے سے پہلے نام کا معنی کیا ہے, کیسا نام رکھیں. صحابہ کرام کے نام ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے اچھے اچھے نام ہیں اور صحیح معنی والے نام ہیں, ان ناموں کا استعمال کرنا چاہیے ماں باپ کو خاص طور پر. نام اگر غلط ہو جس سے پاکیزگی کی بو آتی ہو تو بدل دینا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے اس کی تائید ہوتی ہے. حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال ان زینب کان اسمها برہ فقیل تزکی نفسها فسمها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زینب. رواہ البخاری فی کتاب الادب. بخاری شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابیہ کا نام بدلا کہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا نام برہ تھا, جس کا مطلب نیکوکار, نیک ہونا. فقیلہ تزکی نفسہا, کہا جانے لگا کہ یہ اپنے نفس کو پاکیزہ سمجھ رہی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب جن کا نام پہلے برہ تھا, برہ سے زینب رکھ دیا, یعنی نام بدل دیا. غلط نام ہو, نام ایسا ہو جس سے خود کی پاکیزگی کی بو آتی ہو تو ایسے نام کو بدل دینا چاہیے اور صحیح اور شرعی نام رکھنا چاہیے. محترم ناظرین, اب وقت ہوا نشست کے اختتام کا. اگلی نشست میں پھر ہم لوٹیں گے اسی موضوع کے ساتھ انشاءاللہ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.